يا ايها الذين امنوا اذا نودي للصلاه من يوم الجمعه فسعوا الى ذكر الله ایمان والو جب اذان جمعہ ہو جائے تو پھر دوڑو جمعہ کی طرف حضور نے فرمایا جو مسلمان ہے نا ومن كان يؤمن بالله واليوم الاخر جو اللہ اور قیامت پر ایمان رکھتا ہے وہ کیا کرے فرمایا جمعے سے کبھی بھی پیچھے نہ رہے پر فرض ہے جمعہ فرمایا جڑا جمعے دی کوتاہی کرے گا پھر اللہ کے ساتھ اس کا کوئی تعلق